یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ قائد اعظم کے تاریخی تصاویر اور ان کا روایتی لباس، اور یہ ڈریس جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب جو زیب کرتے تھے، زیب تن کرتے تھے، وہ لباس ہیں، یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیورنگ دیئر پریکٹس آف لا، وکالت کی پریکٹس کرتے ہوئے آپ جو گاؤن وغیرہ استعمال کرتے تھے، یہ ان کا وہ لباس ہے۔ یہ قائد اعظم کے بھائی کی تصویر ہے، قائد اعظم کے بڑے بھائی احمد علی جناح ان کی تصویر ہے، قائد اعظم کے والد محترم، قائد اعظم کے والد محترم جناح پونجا صاحب یہ ان کی تصویر ہے۔ یہ جب ایز اے بیرسٹر قائد اعظم پریکٹس کرتے تھے تو یہ ان کا گاؤن وغیرہ، یہ ان کا لباس ہے، یہ ڈریسنگ جب وہ شکار وغیرہ کے لیے جاتے تھے اس وقت یہ لباس پہنتے تھے۔ یہ نادر نایاب لباس قائد اعظم کے، یہ جو آپ پہنتے تھے یہ وہ ہے۔ یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں قائد اعظم کے مختلف لباس، یہ گاؤن جو قائد اعظم جو ہے وہ پہنتے تھے۔ یہ نادر نایاب تصویریں قائد اعظم کی، یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ وہ فرنیچر ہے جو قائد اعظم کی زیر استعمال رہا، یہ بنانا ہے۔ جی بتاؤ یار ان کو ذرا۔ یہ قائد اعظم کی ہمشیرہ محترمہ شیریں بھائی ہیں، اور رتن بھائی قائد اعظم کی زوجہ محترمہ، یہ ان کا ہے۔ یہ یادگار چیزیں جو قائد اعظم کے زیر استعمال رہی، یہ وہ بیڈ ہے جو قائد اعظم کے زیر استعمال رہا۔ اچھا ہاں، یہ بلاؤ ذرا ادھر، یہ وہ خوبصورت گاڑیاں ہیں جو قائد اعظم کے زیر استعمال رہیں، بہت ہی خوبصورت
نادر و نایاب گاڑیاں جو قائد اعظم کے زیر استعمال نہیں یا ہم ملاحظہ کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی قیمتی گاڑیاں جو قائد اعظم کے یہ قائد اعظم کی سرکاری قائد اعظم سرکاری کار گیڈیلک ماڈل 1947 ہے یہ. اور یہ والی گاڑی قائد اعظم کی ذاتی کار پیکارڈ ماڈل 1938. یہ دونوں کاریں قائد اعظم کے زیر استعمال رہیں یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. یہ اس وقت کے سکے ہیں جو استعمال میں ہوتے تھے قائد اعظم, اور یہ وہ خوبصورت گاڑیاں جو قائد اعظم کے زیر استعمال رہیں ہیں.